Thank you very much for coming over. This is again a media session with the entire Zelmi squad. Special thanks to the foreign players who have made it here, and of course our local stars. I'll request Ghaffar, who's looking after the media for Peshawar Zelmi, to take it over from here. Again, one request from the media members: kindly keep the questions relevant and specific to Peshawar Zelmi. Thank you so much. Thank you. السلام علیکم پشاور زلمی اسکواڈ آپ کے سامنے موجود ہیں اور جانے پہچانے نام لیکن میں پھر بھی جو لوگ موجود ہیں حسن علی سے سٹارٹ کرتے ہیں ان کے ساتھ کامر اکمل صاحب ہیں ہیڈ کوچ ڈائریکٹر کرکٹ پشاور زلمی محمد اکرم وہاب ریاض اور اس کے ساتھ جو ہیں وہ لیام ڈاسن موجود ہیں راحت علی ہیں ان کے ساتھ عمر امین ہیں لیونگسٹن بیٹھے ہیں شعیب ملک صاحب ہیں ان کے ساتھ پھر امام الحق اور پھر ارشد خان ہمارے مینیجر پیچھے اگر ہمارے جو ینگسٹرز ہیں عامر خان محمد محسن اس کے ساتھ پھر حیدر علی ان کے ساتھ جو ہے وہ عادل امین بیٹھے ہیں اور ان کے ساتھ پھر محمد عامر آپ کے پاس یہاں موجود ہیں سو آپ ہینڈ ریز کیجیے گا جن کے پاس مائک آ جائیں پشاور زلمی ریلیٹڈ کوئسچنس کائنڈلی اس پہ کیجیے گا باقی جو کوئسچنس ہیں ان کے آنسرز جو ہے وہ فی الحال اس سیشن میں ہم نہیں لے سکیں گے تو اسٹارٹ کیجیے گا مائک آئیں گے بس جی علی کو دیجیے گا پھر اکرم بھائی علی حسن ایئر وائی نیوز سے پشاور زلمی میں ٹاپ کلاس آپ کے پاس بالرز ہیں جو جیسے حسن علی ہیں نمبر ون ثابت ہو رہے ہیں پی ایس ایل میں وہاب ریاض ہیں پھر کامان اکمل بھی بیٹھے ہوئے ہیں ٹاپ کے اسکورر ہیں تو آپ کا اس سیزن میں زیادہ تر انحصار جو ہے بالرز پہ ہوگا یا پھر بیٹنگ لائن پہ زیادہ کریں گے جن میں امام بھی ہیں شعیب ملک بھی آپ کے پاس اب آ چکے ہیں اور نئے پلیئرس بھی ہیں فارنرس میں بھی محمود محمود دیکھو اس سال الحمد للہ بڑا اچھا اور بیلنس اسکواڈ بنا ہے جس میں پچھلے تین چار سالوں سے میرا مڈل آرڈر میں تھوڑا سا مس کر رہا تھا کہ وہ اسٹرینتھ نہیں تھی تو شعیب ملک کے آنے سے لیم لیونگسٹون کے آنے سے وہ بھی اب اسٹرانگ ہو گیا تو آپ کو نظر آئے گا انشاءاللہ ایک بیلنس اسکواڈ جس میں فاسٹ بالر اسپنرس بھی بڑے اچھے ہیں ینگ ہیں اور بڑا اچھا فیوچر ہے ان کا تو اوور آل ایک بیلنس اسکواڈ آپ کو نظر آئے گا انشاءاللہ ٹھیک ہے محمود ریاض میرا نام 24 نیوز سے میرا سوال کامران اکمل سے کامران آپ پہلے سیزن سے پشاور زلمی کے ساتھ ہیں جو ٹیم ایک دفعہ ٹائٹل لے چکی ہوتی ہے اس پہ بہت زیادہ پریشر ہوتا ہے اور کھیل بھی رہے ہیں پاکستان میں تو اس دفعہ آپ کی کیا امیدیں امیدیں تو بڑی اچھی ہیں پازیٹیو مائنڈ ہے تو انشاءاللہ کوشش کریں گے جیسے پشاور زلمی پچھلے چار سال سے پرفارم کرتی آ رہی ہے کسی ایک پہ ڈپینڈ نہیں کرتی آ رہی سب کو اپنی ذمہ داری کا پتہ ہے اور رول دیا ہوا ہے سب کو تو انشاءاللہ اس پہ پورا اتریں گے بڑی بیلنس سائڈ ہے بیٹنگ سائڈ میں جیسے حاجی بھائی نے مینشن کیا مڈ آرڈر میں شعیب ملک ہے تو یہ آئے ہیں تو مڈ آرڈر کافی اسٹرانگ ہے تو انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ اوپر سے اچھا اسٹارٹ دیں اور مڈ آرڈر پہ پریشر کم ہو شعیب السلام علیکم میرا نام شعیب جٹ ہے سما ٹی وی سے تعلق ہے حسن آپ سے میرا سوال ہے اور اس کے بعد امام الحق کی طرف آؤں گا پاکستان ٹیم کے پرماننٹ ممبر تھے چیمپئنز ٹرافی کے ہیرو بنے اس کے بعد جو ہے اب جب آپ کو ٹیم سے باہر ہوئے آپ انجری کے باعث ابھی تک سننے میں آتا ہے کہ آپ کی انجری جو ہے اس سے آپ چھٹکارا حاصل نہیں کر سکے نیٹ پہ آپ نے پرسوں جب تھے تو اوور کرایا اس کے بعد اسٹریچنگ میں لگے رہے تو کیا واقعی کمر درد جو ہے وہ آپ کو لے کر بیٹھ گیا ہے یا ورلڈ کپ کیونکہ سب سے اہم ایونٹ ہے یہ ورلڈ کپ کے لیے تو اپنا ٹاسک جو ہے وہ کر پائیں گے ٹیم کو جتوا کے اور ورلڈ کپ تک پھر میں امام کی طرف آتا ہوں سب سے پہلے تو آپ کا جو کوشچن آپ نے پوچھا اسٹریچنگ کا تو وہ اسٹریچنگ کا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا انجری میں وہ اسٹریچنگ کرنی پڑتی ہے آپ کو بولنگ کے بعد ہے اور الحمد للہ میں بالکل فٹ ہوں ایز یو گائز نو آپ ویڈیوز بھی دیکھتے ہیں میڈیا پہ اور سوشل میڈیا پہ اور الحمد للہ میں پہلے میچ سے میں نے پہلے بھی مینشن کیا تھا کہ میں اویلیبل ہوں پشاور زلمی کے لیے امام آپ سے سوال یہ ہے کہ کچھ دن پہلے آپ نے پاکستان ٹیم کے لیے ایک میمکری کی تھی شان مسعود تھے آپ تھے وہ اپنی جیب سے ایک بالکل ریلیونٹ ہی لے کے آؤں گا انہوں نے اپنی جیب سے پرچہ نکالا اور آپ نے اشارہ کیا کہ میں آئی ڈونٹ نو لوگ ایسے کہہ رہے ہیں کہ آپ نے خود ایکسیپٹ کر لیا پرچی والا معاملہ تو پی ایس ایل میں پشاور زلمی میں آپ سمجھتے ہیں کہ آپ جسٹیفائی کرتے ہیں اور اس کے ذریعے آپ ورلڈ کپ تک کے لیے اپنی جگہ حاصل کر لیں گے جی سر بالکل میرے خیال سے پشاور زلمی نے ہمیشہ مجھے سپورٹ کیا لاسٹ ایئر اور اللہ تعالیٰ نے پرفارمنسز بہت اچھی کرائی تھی تو ہمیشہ میری کوشش ہوتی ہے کہ پشاور زلمی سے کھیلوں یا پاکستان سے جتنی میرے میں کیپیبلٹی ہے میں اتنا پرفارم کروں اور اپس اینڈ ڈاؤنس کرکٹ کا حصہ ہے اور تو میری کوشش ہوتی ہے کہ پاکستان ہو پشاور زلمی ہو جو میری انٹینسٹی ہے ہمیشہ ہائی ہو اور پاکستان کے لیے یا پشاور زلمی کے لیے دونوں کے لیے اچھی پرفارمنسز ٹھیک ہے سر وہ بالکل میرا مذاق تھا اور
جہاں تک رہی بات پرچی والی بات, تو وہ اب کسی سے چھپی جگہ ہے نہیں, تو میں اس کو انجوائے کرتا ہوں, آپ لوگ بھی انجوائے کرتے ہیں اور ہم سب انجوائے کرتے ہیں, تو مجھے اچھا اچھا لگتا ہے. تھینک یو میم, ویل ڈن امام, گریٹ. شعیب, شعیب ہیئر آن یور لیفٹ, آن یور لیفٹ. عامر, آن یور لیفٹ. Shoaib, you are the most experienced player in this side, so just want to ask that PSL is all about emerging players, rising cricketers. Your top tier contains one of the rising cricketer, Haider Ali, opener. He's an excellent batsman, so your presence, how your presence can help these youngsters to grow up and represent Pakistan at an international level? My presence is, if I perform well, that will make the impact to them, and what I've done over the years, I'm going to try to share my experience with them, and they are highly talented cricketers, and their goal should be whatever opportunities they get, they try to grab that. And physical fitness is very important if you want to see yourself consistent performing and at any platform. You got to be very fit, and I guess we got some very talented youngsters, and it's a great opportunity for them and as well as for all of us, especially for me. After seeing them, they are very energetic as well, and I'm going to try competing with them, especially in the field. Nadra Mushtaq, Bol TV. شعیب, آپ سے سوال ہے کہ ابھی بی پی ایل میں آپ نے بڑی زبردست پرفارمنس دی ہے, اب آپ پشاور زلمی کا حصہ بنے, اس سے پہلے دو فرینچائزز کے ساتھ رہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کا وہ ایکسپیرینس جو بی پی ایل میں رہا ہے وہ یہاں پر کتنا کارآمد ثابت ہوگا؟ اور دوسرا سوال میں عمر امین سے کرنا چاہوں گی, کہ عمر, اکثر پلیئرز یہ کہتے ہیں کہ ہمیں پی ایس ایل میں ہم پرفارمنس دیں تاکہ ہم انٹرنیشنل میں واپس جا سکیں. آپ کو ماشاء اللہ بہت چانسز مل رہے ہیں اور پی ایس ایل میں بھی, آپ کے کیا ہوپس ہیں کہ اب جو آپ پرفارمنس دیں گے تو آیا کیا آپ سلیکٹ کر لیے جائیں گے؟ جی بالکل, پی ایس ایل میرے خیال سے جتنے بھی یہاں پر پلیئرز بیٹھے ہوئے ہیں, جو لوکل پلیئرز ہیں, ان سب کے لیے اپرچونیٹی ہوتی ہے. اسی طرح میرے لیے بھی اپرچونیٹی ہے کہ اپنی پرفارمنسز سے کوشش کروں کہ اپنا لوہا منوا سکوں اور سلیکشن کے لیے ایلیجیبل ہوں. بی پی ایل ایک ٹورنامنٹ تھا جو ہم لوگ جیت چکے, لیکن اس سے پہلے کینیڈا میں کھیلے, فائنل ہار گئے وہاں پہ, پھر سی پی ایل میں کھیلے, سارے میچز جیتے, پھر فائنل ہار گئے. تو آئی واز تھنکنگ دا سیم تھنگ کہ یار یہ بھی فائنل نہ ہار جائیں, لیکن الحمد للہ وی وان دا فائنلز ان بی پی ایل. اور ابھی بھی یہی کوشش ہے کہ جو بھی اپرچونیٹی ملے یا جو بھی سچویشنز آئیں ان میں کیسے اس چیز کو ہینڈل کیا جائے, اسی پہ زور ہے. اور آئی گیس ٹیم گیم میں یونٹی از ویری امپورٹنٹ, اور جب ٹیم ایک ڈائریکشن میں جاتی ہے تو اس میں اگر آپ کے پاس بڑے نام نہ بھی ہوں پھر بھی آپ کے پاس موقع ہوتا ہے, اور یونٹی ایک ایسی چیز ہے کہ وہ آپ کو سکسیس دلاتی ہے. اور میں نے جو دو دن دیکھا اس ٹیم میں, میری نیو فرنچائز ہے, میں نے یہ دیکھا ہے کہ بہت ریلیکس ماحول ہے یہاں پہ, اور ایک دوسرے کو بیک کرتے ہیں. ایون دو ابھی ٹورنامنٹ اسٹارٹ نہیں ہوا, لیکن جو ایٹماسفیئر ہے وہ بہت اچھا ہے, اور لوکنگ فارورڈ ٹو دا ٹورنامنٹ. زبیر ندیم صاحب. جی, دس از زبیر فرام ایکسپریس نیوز. مائی کوسچن ٹو واب ریاض. واب, کھلاڑی کی زندگی میں اپ اینڈ ڈاؤن آتے ہیں, انجریز پارٹ ہوتی ہے اس کی اسپورٹس لائف کا, تو آپ کے ساتھ بھی ہوتا رہا ہے اپ اینڈ ڈاؤن آتے رہے ہیں, لیکن جب آپ نے کم بیک کیا ہے, اچھا کم بیک کیا ہے, تو اب کیا ہوپس ہیں, کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں آپ کے ان فیوچر؟ دیکھیں جی, یہ تو پارٹ اینڈ پارسل آف لائف ہے. کرکٹ جو بھی کھیلتا ہے اس کے اوپر اپ اینڈ ڈاؤنز آتے ہیں کبھی پرفارمنس کی وجہ سے. میرا صرف یہ ہوتا ہے کہ میں گھبراتا نہیں ہوں, اور میں ہر ایک چیز کو ایز اے چیلنج لیتا ہوں, اور جب تک انشاءاللہ جان ہے, جب تک دم ہے اور پاکستان سے کھیلنے کا جنون ہے, اسی طرح کم بیک کروں گا, اور جب موقع ملے گا پرفارم کروں گا. اچھا, میرا سوال کامران اکمل اور وہاب ریاض سے ہے کہ بینگ دا لیڈنگ رن اسکورر اور لیڈنگ وکٹ ٹیکر, آپ دونوں کے اوپر ایکسٹرا ریسپانسبلٹی نہیں ہے اس سال؟ دیکھیں, یہ ایک اچھی چیز ہے کہ آپ ٹورنامنٹ کے لیڈنگ وکٹ ٹیکر ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ یہ پریشر بھی ہے, بٹ اٹ گیوز یو اندر رسپانسبلٹی کہ آپ نے اپنی ٹیم کے لیے پرفارم کرتے رہنا ہے. اور آبویسلی جو اس وقت ریکارڈ میرے پاس ہے یا کامی بھائی کے پاس ہے,
ہم لوگوں کی کوشش یہی ہوگی کہ ہم اس کے اوپر اور زیادہ کام کریں اور زیادہ وکٹیں لیں اپنی ٹیم کو جتوائیں اور ہوپ فلی جو ہے میرا خیال ہے کہ وہ آپ کو ایک ایکسٹرا پش کرتی ہے چیز. میرا سوال ایک منٹ ویسٹ جی بالکل اس چیز پہ ہم لوگ ہیں اب میرے خیال سے چار سال ہے ختم ہو گیا اب نئی پرفارمنس ہے نیا ٹورنامنٹ ہے اور نئے وینیو ہیں تو ان شاء اللہ اس چیز کو مینٹین رکھیں کنٹینیو کریں اپنی ٹیم کے لیے تو جس کو ٹیم کا فائدہ ہو جس کی پرفارمنس. عمران صدیق کامران بھائی اور حسن علی دونوں سے سوال ہے پی ایس ایل آ رہی ہے بہت سارے پلیئرس کے لیے یہ اپرچونیٹی ہے کہ وہ پرفارم کریں اور ورلڈ ٹی ٹوینٹی میں جگہ بنائیں پاکستان ٹیم میں ایک اوپنر کی بھی بابر اعظم کے ساتھ ایک اچھی ضرورت ہے کیا ہوپ فل ہیں کہ آپ اس پی ایس ایل میں بھی اچھا پرفارم کریں گے اور ٹیم میں جگہ بنائیں گے. حسن آپ سے بھی یہی سوال ہے اور پھر اس کے بعد شعیب ملک سے ایک چھوٹا سا سوال ہے اور جی پاکستان ٹیم کا تو خیر ابھی سوچ نہیں رہے ابھی بعد میں دیکھی جائے گی پی ایس ایل کے بعد بس ابھی فوکس صرف پی ایس ایل پہ ہے کہ اپنی ٹیم کے لیے اچھا پرفارم کرے تو اس کے لیے محنت کر رہے ہیں لیٹس سی سلیکٹروں پہ ڈپینڈ کرتا ہے پی ایس ایل کے بعد کس کو لینا کس کو نہیں جو پاکستان ٹیم کے لیے بہتر. میرا سوال کوچ ریاض کوچ اکرم صاحب سے میرا سوال ہے مجھ سے پوچھا اگر آپ کی اجازت ہو تو سر تھینک یو سر سب سے پہلے تو کامی بھائی ہمارے جو ہے پی ایس ایل کے ٹاپ اسکورر ہیں اور کوئی بھی فوٹو بل بورڈ پہ ہم نے نہیں دیکھی ان کی تو پی سی پی سے ریکویسٹ حسن تھینک یو ریاض کوشچن کا آنسر تو دے دو پلیز دیجیے اگر وہ ہم سے پوچھ سکتے ہیں سر میرے لیے بہت امپورٹنٹ ہے پی ایس ایل کم بیک کرنے کے لیے اور ان شاء اللہ آئی ایم لکنگ فارورڈ اور آئی ہوپ کہ میں اچھا پرفارم کروں اور ٹیم میں واپس آ سکوں. تھینک یو حسن. ریاض صاحب میرا سوال کوچ اکرم صاحب سے یہ بتائیے کہ ظاہر ہے آپ کی ٹیم جو ہے ایک ٹائٹل جیت چکی ہے پریشر بھی ہوگا آپ پہ لیکن فزیکل فٹنس جو ہے وہ اس کا مطلب معیار کیا ہے آپ کی ٹیم کا اور کتنے ہوپ فل ہیں آپ اس مرتبہ؟ پہلے یہ سارے لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں آپ کے سامنے یہ پروفیشنل کرکٹرز ہیں اور آج کے دور میں فزیکل فٹنس کتنی امپورٹنٹ ہے آپ سب کو پتہ ہے اور اس پہ کتنا یہ توجہ دیتے ہیں. کچھ لوگوں نے تو اپنے اپنے ٹرینرز ہائر کیے ہوئے ہیں تو ان کے ساتھ کام کر رہے ہیں اور بہت سے جو ہیں مختلف لیگیں کھیلتے آ رہے ہیں اپنے ملک کے لیے کھیلتے آ رہے ہیں اور جو ہمارے ینگسٹرز ہیں ابھی انڈر 19 کا ورلڈ کپ کھیل کے آئے ہیں تینوں بچے تو سارے فٹ ہیں الحمدللہ. پچھلے دو دنوں میں جو نظر آیا فٹنس کے حساب سے ہمیں کوئی ایشو نظر نہیں آ رہا. بدیو زمان شعیب بتائیے گا پہلے آپ کراچی کے کپتان پھر ملتان کے کپتان اور اب پشاور میں آئیں تو یہاں بھی باتیں ہو رہی ہیں کہ شاید شعیب کپتان ہوں گے تو اپنی پرفارمنس تو آپ کی ٹھیک رہتی ہے لیکن شاید آپ کی کپتانی ٹیموں پہ جو ہے وہ بھاری پڑ رہی ہے تو اس پہ کیا کہیں گے؟ دوسرا حسن زیادہ تر باتیں آپ کی پرفارمنس جب چیمپئنز ٹرافی کے بعد آپ کی پرفارمنس تو ویسی نہیں رہی لیکن زیادہ کھیل سے زیادہ آپ کی دوسری جو ایکٹیویٹی ہیں اس پہ آپ زیادہ نظر آتے ہیں کیا یہی وجہ ہے کہ اپنی پرفارمنس پہ اثر پڑا؟ ریلیٹڈ کوسچنز پلیز شعیب پہلے ایک منٹ اوکے اوکے پہلے شعیب شعیب پلیز شعیب پلیز پہلے آپ جواب دے دیجیے گا. سر جی میری کیپٹنسی اگر پی ایس ایل میں اچھی نہیں رہی تو میں اس کو اچھا بہتر کرنے کی کوشش کروں گا. دوسرا میرا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے کیپٹنسی کرنے میں. ہاں اگر کوئی میرے پاس آتا ہے تو میری رسپانسبلٹی یہ بنتی ہے کہ میں اس کو یس بولوں لیکن میری انٹینشنز بالکل نہیں ہیں کسی جگہ پہ بھی کیپٹنسی کرنے کے. اور اگر میرا ٹی ٹوینٹی کا ریکارڈ دیکھیں گے ایز اے کیپٹن تو میرے خیال میں میری پرسینٹیج اوور آل سب سے زیادہ ہے. میں صرف پاکستان کے کیپٹنس کی نہیں بات کر رہا. جی سر آپ ادھر لے آئیں سیٹ. اچھا تھینک یو بدی. حسن اباؤٹ پشاور زلمی اینڈ یور کم بیک فائن آلرائٹ تھینک یو اوکے جی آپ پلیز اسامہ پلیز پلیز ٹو ان ون ہو جائے آپ اپنے ریلیونٹ کوسچن پشاور زلمی اگر آپ پرفارمنس پہ بات کریں گے پرفارمنس پہ کوسچن پوچھیں گے تو اٹ وڈ بی اے گڈ پرسنل لائف پہ یا جو ہم لوگ کرتے ہیں اپنے خود کو خوش رکھنے کے لیے تو آئی تھنک وہ اچھا نہیں ہوگا. تو آپ پرفارمنس پہ پوچھیں پشاور زلمی میں پوچھیں تو وہ بیسٹ. حسن یہ پوچھنے لگے اسامہ پلیز. اچھا میرا سوال وہاب بھائی سے
باب بھائی آپ کیا سمجھتے ہیں اب جو پاکستان ٹی ٹوینٹی ٹیم کے اندر فاسٹ بالر ینگسٹرز نے اپنے آپ کو انٹروڈیوس کروایا جس انداز میں آپ کے اور محمد عامر بینگ اے ویری ایکسپیرینس فاسٹ بالر آپ کتنا کمپٹیشن فیل کر رہے ہیں اپ کمنگ ورلڈ کپ کے لیے آپ سمجھتے ہیں سب سے وائٹل ٹورنامنٹ اب یہ پی ایس ایل ہوگا اس میں جو بالر اسٹینڈ آؤٹ کریں گے وہی جگہ بنا پائیں گے اور کیا نیا انداز دیکھنے کو ملے گا اس بارے میں ایک بار آپ کا یہ فرینچ والا انداز تھا پھر ایک یہ اور پی ایس ایل میں کیا دیکھ سکتے ہیں دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جی پاکستان کو بالرز مل رہے ہیں تو اس سے اچھی تو اور کوئی بات ہے ہی نہیں اچھا ہے اچھے لڑکے آ رہے ہیں وہ پاکستان کو ہیلپ آؤٹ کریں گے جہاں تک ہے کہ میری اور عامر کی بات اور اس کمپٹیشن کی بات تو میرا خیال ہے کہ اگر آپ کو اسٹیٹس کا پتہ ہو تو لاسٹ دو سال سے اوور آل میں آئی ایم آن نمبر ٹو ٹی ٹوینٹی کمپٹیشنز میں آل اوور دا ورلڈ تو اگر میں نے اتنا زیادہ پرفارم کیا ہے سو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ آئی شوڈ بی مچ مور ورڈ اباؤٹ کہ جی میں اس پی ایس ایل میں کیا کر سکتا ہوں آبویسلی ایز اے بالر میرے اپنے گولز ہیں کہ میں وہ اچیو کروں اچھے سے اچھا پرفارم کروں بٹ جسٹ ان کیس اف آئی ڈونٹ پرفارم ان ون گڈ ان ون دس ٹورنامنٹ تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں بہت برا ہوں اور رہ گئی بات ورلڈ کپ کی تو آبویسلی ورلڈ کپ ہر ایک پلیئرس کا کھیلنے کا ڈریم ہوتا ہے اینڈ آئی ہیو ڈن اے لاٹ ویل ان دا پاسٹ اور ان شاء اللہ ان دا فیوچر ایز ویل سو پوری تیاری ہے پوری کوشش کروں گا کہ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں اس پی ایس ایل میں بھی پرفارم کروں اینڈ میک اے کم بیک ان دا ٹیم علی گوہر ہائی مائی کوسچن از ٹو لیم ڈاسن لیم فرسٹلی ویلکم بیک ٹو پاکستان وی آر آل ویری ہیپی ٹو ہیو یو ہیئر ہائی یو کین سی می لیم یو پلیڈ ود اینڈ اگینسٹ ٹاپ پاکستانی کرکٹرز ا لاٹ آف دیم آر ہیئر on this stage, just a couple of things. What have you specifically learned from Pakistani cricketers that's added to your game, in your opinion? Oh, I think playing in this tournament is an unbelievable experience, and I think the way that the seam bowlers bowl, you know, they a lot of them bowl over, you know, 140 k's an hour, so I think definitely against seam bowling that's helped me, and also bowling very good players against spin, so I've learned a lot, but it's been good fun. Last three questions, Shahzeb. میرا کوشچن محمد اکرم سے شہزیب علی فرام گرین ٹیم 92.com کے چار دن پی ایس ایل میں باقی ہیں لیکن اب تک کوئی آفیشلی کپتان اناؤنس نہیں کیا گیا پشاور زلمی کی جانب سے جس طریقے سے آج شعیب ملک نے کہا کہ میں اپنی کپتانی پی ایس ایل میں بہتر بناؤں گا تو کیا ہم اس کو حتمی سمجھیں یا کہیں یہ پلان تو نہیں ہے کہ کراچی کنگس کے خلاف پہلے میچ میں ٹاس پر ہمیں کپتان نظر آئے گا میرا خیال ہے مجھے کوئی کپتان اناؤنس کرنے کی ضرورت نہیں تھی جب کپتان ایک چلا آ رہا ہے تو مجھے اناؤنس کرنے کی کیا ضرورت ہے ہاں میں وائس کپتان اناؤنس کر سکتا ہوں کہ وہ وہاب ریاض ہیں اور کپتان تو ہمارا پچھلے تین سالوں سے ایک چلا آ رہا ہے تو ابھی تک وہی ہے ٹھیک ہے فیضان لکھانی اچھا اوپر جو ینگسٹرز بیٹھے ہیں ان سے پوچھو کہ پی ایس ایل ہمیشہ ایک سٹیپنگ سٹون ثابت ہوا ہے اگر سب باری باری ایک ایک اس پہ آنسر دے سکے کہ محسن اور حیدر پہلے محسن اور حیدر کر لے چلیں کہ پی ایس ایل ہمیشہ سٹیپنگ سٹون ثابت ہوا اس سے حسن علی آپ کے سامنے ایک بیٹھا جب اسی لیگ سے پرفارم کر کے آ گئے شاداب ایک مثال ہے آپ کے پاس سب پلیئرز کے کیریئر فاسٹ ٹریک ہوئے تو آپ لوگ کس طرح لک فارورڈ کر رہے ہیں اور ایک وہاب سے بھی ساتھ ساتھ میں ایک سوال کروں گا وہاب بڑے جولی موڈ میں نظر آ رہے ہیں کرکٹ میں تو بڑے سوال ہوئے تھوڑا سا یہ بتایا کہ ڈریسنگ روم میں کیونکہ آپ پہلے دن سے اس فرنچائز کے ساتھ ڈریسنگ روم میں سب سے جولی کریکٹر آپ کو کون لگتا ہے اس فرنچائز میں جی میری سب سے بڑی پہلی اپرچونیٹی ہے کہ انڈر 19 کے بعد فرسٹ ایئر ہے میرا پشاور زلمی میں بس میری یہی کوشش ہے کہ اپنا 100% دوں کیونکہ پشاور زلمی نے فرسٹ ایئر مجھ پہ ٹرسٹ کیا ہے اور میرے لیے سب سے بڑی اپرچونیٹی ہے کہ اپنی جو اپرچونیٹی ہے یہ اویل کروں اور جو جو میری ٹیم کو میری ضرورت ہے اور اپنی طرف سے پورا 100% دوں اور اپنی ٹیم کو جتاؤں محسن پلیز جی بالکل تیاری کافی اچھی ہے اور بیک پہ پرفارمنسز بھی ہے کانفیڈنس لیول بھی اچھا ہے تو انشاءاللہ امید ہے کہ اچھی پرفارمنسز دے کے ٹیم کے لیے بھی اچھا ہو اور ہمارے لیے بھی اچھا ہو عامر فیو ورڈ فرام یو جو اباؤٹ دی پی ایس عامر عامر آپ جو ہے وہ آبویسلی سندھ سے تعلق ہے اور بہت زیادہ لوگ اس کو پسند بھی کر رہے ہیں تو کیا کہیں گے آپ کی وجہ سے کتنے ینگسٹر اور امپریس ہوں گے اور انکریج ہوں گے جی بالکل مجھے پہلی دفعہ چانس ملا ہے پی ایس ایل میں
तो मैं अच्छा परफॉर्म करूंगा और पेशावर के लिए खेलूंगा। आदिल, फ्यू वर्ड्स फ्रॉम यू। आदिल, देखिए ये हर यंगस्टर के लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी होती है कि आप इंटरनेशनल प्लेयर्स के साथ खेलते हो और अगर इधर आप परफॉर्म करते हो तो इट मींस कि आप इंटरनेशनल लेवल पे भी इजीली सर्वाइव कर सकते हो। तो मैं एज अपॉर्चुनिटीज़ को देख रहा हूँ और जहाँ मौका मिलेगा, जो रोल मिलेगा, इंशाल्लाह पूरा प्ले करने की कोशिश करूँगा। इन लास्ट आमिर, आमिर आपका ऑलरेडी अंडर 19 वर्ल्ड कप में बहुत अच्छा आगाज, आपकी बॉलिंग की बड़ी तारीफ की गई, तो वहाँ से जब यहाँ पर आ रहे हैं तो पहले उर्दू और फिर हसन भाई की फरमाइश पे पश्तो के कुछ अगर अपने जो पेशावर में देखने वाले हैं उनके लिए पैगाम के कैसा लग रहा है पेशावर जलमी का हिस्सा बनकर, हसन, वहाब, कामरान, डॉसन, लिविंगस्टन सब के साथ प्रैक्टिस करके और वक्त गुजार के? हाँ, यही तो है, ये पीएसएल बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है यंगस्टर के लिए और ये कोशिश है कि इसमें अच्छा परफॉर्म कर लो और पेशावर जलमी के लिए मतलब परफॉर्मेंस दे दूँ, फाइनल जीतवा दूँ। ओके, पश्तो मुझे अगर आती है, आई एम सॉरी, मैं सवाल जरूर करता हूँ, लेकिन पश्तो में अगर आप ये सब कुछ बता सके जो आपने बोला, हसन अली की फरमाइश। मतलब चिदा पीएसएल जोंग द पार्टी रिकॉर्ड प्लेटफॉर्म दे बदी के मुंगा अखपल परफॉर्म इशू को मतलब ददी ने मतलब हसन अली रागले मतलब परफॉर्म इकड़े दे दस शादाब दे द जोंग द पाराकट इवेंट बदी के मुंग परफॉर्म को मख के लाड़ शू। ओए पहले उर्दू में छोटा सा पश्तो में लबाओ। अच्छा, अगर आप जॉली करैक्टर की बात करें, वैसे तो हम लोग 4-5 साल हो गए, काफ़ी चेहरे चेंज हुए, लेकिन कुछ जो है वो हम लोग बिल्कुल साथ ही रहे हैं। तो मेरा ख्याल है सबसे जॉली करेक्टर जो इस टीम में है वो कामी भाई हैं और इमामुल्लाह। लेकिन क्योंकि आप लेकिन क्योंकि आप शुएब भाई आ गए हैं तो मेरा ख्याल है ये उन दोनों की जगह ले लेंगे। ओके, राहत को प्लीज माइक दीजिएगा, राहत अली को। जी जी राहत, प्लीज़ फ्यू वर्ड्स अबाउट द सीजन कमिंग है एंड पेशावर जलमी, आपकी जो प्रैक्टिस वगैरह अब तक हुई, कैसे एम्बिशंस हैं आपके? ये मेरा पहला साल है पीएसएल का पेशावर में, तो बड़ा अच्छा माहौल जा रहा है, इंशाल्लाह कोशिश करूँ कि अच्छा परफॉर्म करूँ और पेशावर के लिए जो है बेस्ट से बेस्ट परफॉर्मेंस दूँ। ओके, लिविंगस्टन प्लीज। लिविंगस्टन, ऑब्वियसली यू जॉइन पेशावर जलमी टूडे, सो लुकिंग फॉरवर्ड फॉर द पीएसएल 5 एंड ऑब्वियसली नाउ पीएसएल हैपनिंग इन पाकिस्तान, सो फ्यू वर्ड्स अबाउट द पीएसएल इन पाकिस्तान हैपनिंग राइट नाउ। Yeah, it's obviously nice to be a new franchise. I enjoyed my time with Karachi last year, especially in Dubai. And it was great to come and experience Pakistan at the end of the tournament last year. So it's great to be able to bring the whole tournament back here. It's obviously my first day today, so looking forward to getting stuck into training and getting to know a few new teammates as well. Thank you. Arshad bhai. Arshad bhai, to bata dega, Amir ne jo pashto boli wo theek thi uski translation aur phir aap फॉर द पी एस एल 5। नहीं, ये हमारे पास माशाल्लाह ज़बरदस्त पश्तो में, पहले उर्दू सर। ये हमारे जो अभी वर्ल्ड कप खेल के आए हैं आमिर खान 140 प्लस की स्पीड से बॉल कर रहे हैं, जैसे आमिर अली है, वेरी गुड लेफ्ट आर्थोडॉक्स लेफ्ट आर्म स्पिनर हैं, और साथ में हमारे इरफा मोहसिन हैं जो कि अभी आउटस्टैंडिंग लेग स्पिनर है, और इसको अब कोशिश करेंगे कि और आउटस्टैंडिंग करें क्योंकि हमें स्पिनर्स की भी ज़रूरत है। तो ओवरऑल हमारे जो टीम कम्बिनेशन है ज़बरदस्त है, ओपनिंग ले लो, मिडल ऑर्डर ले लो और फास्ट बॉलिंग्स ले लो। अगर आप स्पिनर्स की बात करें तो स्पिनर्स भी हमारे पास अच्छे हैं, तो ओवरऑल अच्छी टीम है हमारी, और कोशिश करें कि हम इस को और अच्छा करें, और इस दो तीन चार दिन हमारे पास हैं तो हम जिस तरह भी इस पर प्रैक्टिस करेंगे तो हम और इम्प्रूव करेंगे। अच्छा भाई, हमारे कुछ पश्तो पार्टनर भी मौजूद हैं, इन लास्ट फ्यू वर्ड्स फॉर द वर्ल्ड फैन इन पश्तो। पश्तो, अच्छा, ये दबंगा द पेशावर जलमी टीम दे देंगे, फास्ट बॉलिंग शुभ हो रही, स्पिनर्स हो रही, बैटिंग हो रही, जब मिडल ऑर्डर चिकम लास्ट फ्यू इयर्स ने लोगों ने के दगा कि उसमें सर ब्रैड पिट थे, लिविंगस्टन थे। अच्छा, तो जब हमारी टीम माशाल्लाह ज़बरदस्त थी, और कम्बिनेशन हम खड़े अलकान से दीदी के टोल हार्ड वर्क कही लगे लास्ट टू दो रोजों ने कोशिश करूँ छे नो परफॉर्मेंस को नो इंशाल्लाह जमुन कोशिश दई छे जमुन टीम परफॉर्म कर गई। लास्ट क्वेश्चन, 12 बजे टीम ने से प्रैक्टिस से निकलना है। डॉसन, हाउ डू यू रेट पाकिस्तान सुपर लीग अमंग ऑल लीग्स ऑफ द वर्ल्ड? आई थिंक इट्स एन एक्सट्रीमली स्ट्रांग कंपटीशन, इट्स प्रोबब्ली अप देयर विद द टॉप 2 इन द वर्ल्ड आई थिंक, स्पेशली फ्रॉम अ सीम बॉलिंग पॉइंट ऑफ व्यू, सो यस इट्स ग्रेट टू बी इन्वॉल्वड इन, looking forward to Friday night already.
थैंक यू सो मच एवरीवन, थैंक यू टीम पिशावर दलमी.